تھوڑا تکلیف لیکن سر راہس مز سر راہ گئی سو جائے اوپن سپیس یہ اللہ کی قسم وعدہ دیتا ہوں میڈم کا دعا لگ جائے گا آپ کو انشاءاللہ آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اسی کے ساتھ بلال بٹ آپ سے رخصت لیتا ہے لیکن ایک امید یہ ہے کہ ڈائل اف یو آر ان ڈسٹرس کو ورڈ کر میں استعمال اگر پن نمبر بہت دم پن نمبر لیکن ہم زیادہ پریفر کرتے ہیں یہ 181 یہ اکس گریڈ یہ اکس ہب اک ایک شعر میں سب لوگوں کے لیے خاص کر میڈیا فٹرنیٹی کا میں بہت شکر گزار ہوں یم زن آواز ہے میرا یہی بول بالا ہے کہ بریک یور سائلنس ریز یور وائس اف یہ ہے کہ ہم گاؤں گاؤں پہنچے مہیلاؤں کو اویئر کرے کہ ان کے جو حقوق ہے رائٹس ہے وہ سب بتا سکے اور پلس ہمارا یہ بھی آج کا پروگرام کا یہ تھا کہ ہم ان کو بتا سکے کہ ہمارے جو ڈسٹرکٹ بڈگام میں جو بھی نیولی لانچ اسکیمس ہیں ان کے بارے میں اویئر کر سکے جیسے کہ ہمارے پاس ہے وومن ہیلپ لائن ہے جن کی اویئرنیس کے لیے ہمارے پاس پروجیکٹ کوآرڈینیٹر تھے مسٹر بلال بٹ جو کہ اتنے دور سے آئے پلس ہم نے ون اسٹاپ سینٹر کے بارے میں بھی جو ہماری آنگن واڑی ورکرس ہیں ان کو اویئر کیا ضلع بڈگام کے بیرو تحصیل میں ایک جانکاری کیمپ کا انعقاد کیا گیا مہلا شکتی کیندر کے اشتراک سے جو ضلع بڈگام میں ہیں اور 181 جو ایک مہلاؤں کے لیے ایک سویدھا لائن ہے ہم نے لوگوں کو یہاں پہ بتایا جو ہمارے آئی سی ڈی ایس سے روٹ لیول محنت کش لوگ آئے تھے ان کو ہم نے بتایا کہ آپ جاتے ہو روٹ لیول پہ آپ جاتے ہو گھروں گھروں میں آپ مہلاؤں کو جو مہلا زیادتی کی شکار ہوئی ہے سیکچوئل وائلنس کی شکار ہوئی ہے ڈومسٹک وائلنس کی شکار ہوئی ہے اکنامیکل وائلنس کی شکار ہوئی ہے آپ کو سہنا نہیں ہے بولنا سیکھو آپ اپنی سائلنس کو بریک کرو آپ اپنی وائس کو ریز کرو آپ آگے آ جاؤ آپ کے لیے 24 آورس مہلا شکتی کیندر ون اسٹاپ سینٹر 181 ہیلپ لائن ہے آپ ان سے اپنا جو آپ کے اندر پیڑا ہے آپ ان سے شیئر کر سکتے ہو یو ول گیٹ ایکسیس ٹو جسٹس ایکسیس ٹو ویلفیئر ایکسیس ٹو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن